بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس, ویلکم بیک ٹو مائی چینل فیشن بیوٹی. تو ویورس کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید ہے خیریت سے ہوں گے. آج آپ دیکھ سکتے ہیں ہماری اس ویڈیو میں پنجابی ڈریسز جو کہ پٹیالہ شلوار کے ساتھ بھی ہیں, آپ چوڑی دار پاجامے کے ساتھ بھی کر سکتے ہیں. کلر کمبینیشن میں بہت پیارے سے ہیں, اور سب سے اچھی بات یہ کہ اکثر سے زیادہ ڈریسز اس میں لیسز کے ورک کے ساتھ ڈیزائن کیے گئے ہیں. آپ لوگ چاہیں تو دوپٹہ کنٹراسٹ میں لے کے اسی دوپٹے جیسی کوئی بھی لیس لے کر, گوٹے ورک کی لیس لے کر, کوئی ٹسلس لیس لے کر اپنے شرٹ پر, ٹراؤزر پر, پٹیالہ شلوار پر ڈیزائننگ کر سکتی ہیں. جیسے کہ اس ویڈیو میں اس پکچر میں نظر آ رہا ہے, کلر کمبینیشن بہت اچھے ہیں. گوٹے کے ساتھ ورک جو ہوا ہوا ہے اس کی آپ ڈیزائننگ دیکھیں. یہ لیسز آپ لوگوں کو ایزیلی مارکیٹ میں ملیں گی, آپ لوگوں کو بہت زیادہ کہیں بھی کھپنا نہیں پڑے گا, نہ ہی ڈھونڈنا پڑے گا. آپ لوگ بس اپنا جو بھی ان اسٹچ آپ کے پاس فیبرک ہو آپ اس کے ساتھ کلر کمبینیشن کے ساتھ یا دوپٹہ لے لیں یا شلوار لے لیں, اس کے بعد اسی کلر کے ساتھ جو زیادہ کلر سوٹ کرتا ہو اس کے ساتھ آپ گوٹے ورک کی لیس لگ سکتی ہیں, شٹر لیسز, نیٹ لیسز. لیسز کی بہت زیادہ ورائٹی ہے مارکیٹ میں, امبرائڈریڈ لیسز بہت زیادہ ہیں, اس کے علاوہ فینسی لیسز, فینسی فیبرک, اس طرح کی بہت ساری چیزیں آپ لوگوں کو ملیں گی جو آپ لوگ لے کر اپنے ڈریسز کو ڈیزائننگ کر سکیں گی. ویورس, جو ہم اپنا ڈریس خود سے تیار کرتے ہیں وہ ایک یونیک ڈریس بنتا ہے بنسبت اس کے جو ہم بازار سے بائی کرتے ہیں. تو اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی تو پلیز لائک کیجیے گا اور شیئر بھی کیجیے گا. اس کے علاوہ ویورس, اگر آپ لوگوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز اسے سبسکرائب بھی کیجیے, اور جو ساتھ والا بیل آئیکن ہے اس کو پریس کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ لوگوں کو نوٹیفیکیشن کے ذریعے ملتی رہے اور آپ لوگ دیکھتے رہیں. اس کے علاوہ مزید اگر آپ نے کچھ بھی دیکھنا ہے تو آپ ہمیں کامنٹ کریں, آپ ہمیں بتائیں ہم نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے لیے کیا لے کر آئیں. ویورس, ہمارا فیس بک پیج بھی ہے, لنک ڈسکرپشن باکس میں ہے, آپ اس کو فالو کر سکتے ہیں, لائک کر سکتے ہیں. آپ ہمیں وہاں کوئی بھی اپنی ہیلپ لینی ہو, کچھ پوچھنا ہو, کچھ کہنا ہو, آپ ہمیں کہہ سکتے ہیں. اس کے علاوہ انسٹاگرام پر بھی اکاؤنٹ ہے, آپ چاہیں تو اسے بھی فالو کر سکتے ہیں, فیشن بیوٹی کے نام سے ہے. ویورس, آپ ہمارے چینل کو وزٹ کر سکتے ہیں, پلے لسٹ دیکھ سکتے ہیں, بہت سارے آپ لوگوں کو آئیڈیاز ملیں گے. پنجابی ڈریسز کی ایک میں نے ویڈیو لگائی تھی جس میں 100 پنجابی پٹیالہ شلوار ڈریسز ہیں, آپ لوگ وہ دیکھ کر بھی بہت سارے اپنے پنجابی ڈریسز کے آئیڈیاز لے سکتے ہیں. تو ویورس, اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز لائک ضرور کیجیے گا. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں ایک اچھی ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ حافظ, تھینکس فار واچنگ.